بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل دا بیوٹی سو. ویورس کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیو دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. ویورس آپ کے لائک سے ہمیں ملتے ہیں, آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں, اس کے لیے بہت بہت تھینکس. ویورس آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت ہینڈ ایمبرائڈری فلاورس کا ڈیزائنس لائی ہوں, جو کہ بہت ہی زبردست طریقے سے یہ ایمبرائڈری بنائی گئی ہیں اور اس میں آپ کلرس دیکھ سکتے ہیں, بہت ہی خوبصورت کنٹراسٹ ہیں اور ایسے آپ خود بھی بنا سکتے ہیں اگر آپ کو ایمبرائڈری آتی ہے, اور اگر نہیں آتی تو آپ اسے کسی سے بنوا بھی سکتے ہیں. یہ بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش ہوتے ہیں اور یہ آپ اپنے کشن کورس, پلو کورس, بیڈ شیٹس ان پہ بنا سکتے ہیں, بہت ہی اسٹائلش اور پیارے لگتے ہیں. اور ویورس ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک ضرور کیا کریں اور کمنٹ کر کے ضرور بتایا کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں. دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے نیو لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے, ویڈیو اینڈ تک ضرور دیکھا کریں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو بہت زیادہ انجوائے کیا کریں اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز پلیز سبسکرائب کر دیں, ساتھ میں بیل آئیکن بٹن کو پریس کریں جس سے میرے آنے والے تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکیں. اور دا بیوٹی آپ کے لیے سے نیو لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے, ویڈیوز اینڈ تک دیکھا کریں. اپنے فرینڈس ممبر سب کو ہماری ویڈیو شیئر کریں, ان کے ہمارے چینل سبسکرائب کریں جس سے انہیں بھی دا بیوٹی کی تمام ویڈیوز دیکھنے کا موقع ملے, ہمارے چینل وزٹ کریں, ہمارے ویڈیوز کو انجوائے کریں. سو ویورز آئی ہوپ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی اور اپنا بہت خیال رکھا کریں اور کمنٹ کر کے ضرور بتایا کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں, اور اگر آپ کو فیشن کے حساب سے کچھ اور دیکھنا ہے تو ضرور بتائیے, ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. تو ویورز اپنا بہت خیال رکھیے گا, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.